أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال سوزخانی فن ہے جو عام موسیقی سے جدا ہے. ممتاز معروف سوزخانان کی صف میں ایک عظیم نام عظیم المحسن اکبر آبادی کا ہے. 1896 میں آگرہ میں ولادت ہوئی, 1949 میں ہجرت کی اور خیرپور میں سکونت اختیار کی. 26 نومبر 1982 خیرپور سے حیدرآباد جاتے ہوئے انتقال ہوا. آپ کی آخری آرام گاہ خیرپور ہی میں ہے. سوزخانی آپ کا موروثی فن تھا. آپ کے والد گرامی ریاض علی باکمال سوزخاں ہونے کے ساتھ ایک بڑے استاد کی طرح اپنے بیٹے کی ہمت افزائی بھی کرتے تھے. عظیم المحسن فن سوزخانی کا ایک بلند مینار تھے جس کی روشنی دور تک پھیلی ہوئی ہے. آپ کو خالص روایتی سوزخانی, سوز و سلام کی کثیر تعداد میں پرانی بندشیں یاد تھیں اور نت نئی بندشیں تشکیل دیتے رہتے تھے. آپ نے سوزخانی کی حدود سے کبھی تجاوز نہیں کیا. آپ کی سحر انگیز گداس انتہائی پر سوز پر اثر لوچ سے بھرپور آواز عطائے الہی کا انعام تھی. ایسی ہی آواز سوزخانی کے لیے شرط اول ہے. وہ اپنی ذات میں عظیم اور فن سوزخانی کے محسن یعنی اسم بامسمہ تھے. میر انیس مرزا دبیر سے دولہا صاحب عروج تک ان کے مرثیوں کی پڑھت, نشست برخاست, منجو صاحب کی سوزخانی کے انداز بیان سے ہم کتابوں کے ذریعے سے متعارف ہوئے. اس وقت آواز کو محفوظ کرنے کی سہولت مہیا نہ تھی, مگر آج ہم عظیم المحسن صاحب کی سوزخانی کا تعارف پیش کر رہے ہیں تو ان کی سوزخانی بھی آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. ممکن ہے کہ محمدی ٹیپ بینک کی یہ کوشش سوزخانی کے باب میں مؤثر وسیلہ ثابت ہو. پیش خدمت ہے سوز سلام مرثیہ جناب عظیم المحسن مرحوم. ترتیب و پیشکش ہادی عسکری. دفتے بن میں رہے پیاسے جو یہ سوکھا پانی اج بچے نکلا بچے روئے بھی تو آگوں سے نہ نکلا پانی بے بل میں رہے پیاسے کرو کلیجا پانی ارے تین دل دل کو نہ لو دھوپ میں پہنچا تین دن دل کو نہ لو دھوپ میں پہنچا بے بسی دیکھ کے
خوشی ہے تو پھر ہم
مجھے بازاروں میں تو پھر چکے بے مقنور آسا کرے گا مشکل دربار بھی دربار بھی خدا حاضر ہے لے چلو ہمیں گمراہ ہو لے چلو سر پر نہیں حسین جہاں چاہو لے سر پر نہیں حسین جہاں چاہو لے چلو پر نہیں حسین جہاں چاہے لے چلو ارے کچھ اب بھی اوڑھنے کے لیے ارے دو گے یا نہیں حاکم کا سامنا ہے سروں پر رضا نہیں ارے لائے ہو اپنے شہر میں کچھ بھی حیا نہیں کیسے عرب ہو تم کو حمیت ذرا نہیں کیسے عرب ہو تم کو حمیت ذرا نہیں ہائے سیدانیوں کو کچھ تو مدارات چاہیے چادر بجائے ہدیہ سوغات چاہیے چادر بجائے ہدیہ سوغات چاہیے تو وہ بولے اب قبول کوئی ادھر التجا نہیں سب سے حیا ہے پر ہمیں تم سے حیا سب سے حیا ہے پر ہمیں تم سے حیا نہیں حاکم کے دشمنوں پاس ترا ہم روا نہیں کچھ تم کو احتیاج لباس و رضا نہیں پوشیدہ وارثوں کے لہو سے جبھی تو ہے چہروں پہ خاک اور لگا لو زمین اگر چہروں پہ خاک اور لگا لو زمین پوشیدہ وارثوں کے لہو سے جبھی تو ہے چہروں پہ خاک اور لگا لو زمین تو ہے چہروں پہ خاک اور لگا لو زمین تو ہے رانے پکاری سچ ہے حقیقت میں ہے یوں ہی پر اپنا منہ تو خاک کے قابل بھی آب نہیں پر اپنا منہ تو خاک کے قابل بھی آب نہیں یہ وقت وہ ہے ہم سے کنارہ کرے غم نہیں یہ وقت وہ ہے ہم سے کنارہ کرے اور پیوند خاک کیوں نہ ہوئے پیش شاہدی پیوند خاک کیوں نہ ہوئے پیش شاہدی پیوند خاک کیوں نہ ہوئے پیش شاہدی منظور ہے ہمیں کہ سروں پر رضا نہ ہو ارے سر ننگے ہی چلیں گے ہم اچھا خفان سر ننگے ہی چلیں گے ہم اچھا خفان نہ ہو سر ننگے ہی چلیں گے ہم
پر اتنا ٹھہرو وارثوں کے سر سے پوچھ لیں پر اتنا ٹھہرو وارثوں کے سر سے پوچھ لیں شاہ امم کے فرق منور سے پوچھ لیں عباس ابن حیدر صفدر سے پوچھ لیں دربار جانے کو علی اکبر سے دربار جانے کو علی اکبر سے پوچھ لیں دربار جانے کو علی اکبر سے پوچھ لیں اے مردہ نہ سمجھو زندہ یہ حیدر کے پیارے ہیں ارے مختار ہم نہیں ہیں یہ مالک ہمارا مختار ہم نہیں ہیں یہ مالک ہمارا مختار ہم نہیں ہیں یہ مالک ہمارے ہیں دونوں دو پر نصب تھے جو شہیدوں کے سر تمام زینب نے بڑھ کے بھائی کے سر کو کیا سلام زینب نے بڑھ کے بھائی کے سر کو کیا چلائی ذبی ہے خدا شاہ تشنا کا چلائی ذبی ہے خدا شاہ ارے مرضی ہے کیا حضور کی کہتے ہیں کیا امام مرضی ہے کیا حضور کی کہتے ہیں کیا امام ارے جاؤں نہ جاؤں سید دی جا کیا کروں اب سامنا یزید کا ہے آہ کیا اب سامنا یزید کا ہے آہ کیا جاؤں نہ جاؤں سید دی جا کیا کروں اب سامنا یزید کا ہے آہ کیا اب سامنا یزید آہ کیا تو نام یزید سن کے یہ بچے دہلتے ہیں سجاد سر جھکائے ہوئے ہاتھ ملتے ہیں ارے بولو حسین بولو کہ اب دم نکل بولو حسین بولو کہ اب دم نکلتے ہیں بولو حسین بولو کہ اب دم نکلتے ہیں آئی ندا ندا آئی ندا کہ تم بھی چلو ارے ہم بھی چلتے ہیں آئی ندا کہ تم بھی چلو ہم بھی چلتے ہیں اس دم جو سر کھلے سر دربار جاؤ گے امت کے بخشوانے کو محشر میں آ امت کے بخشوانے کو محشر میں آؤ گے امت کے بخشوانے کو محشر میں آؤ گے ایک پریشانی کی نظم ہے وہ میں سناؤں آپ کو یہ دنیا ایک سور کے گوشت کی ہڈی کی صورت کوڑیوں کے ہاتھ میں ہے یہ دنیا ایک سور کے گوشت کی ہڈی کی صورت کوڑیوں کے ہاتھ میں ہے اور میں نان و نمک کی جستجو میں در بدر قریہ بقریہ مارا مارا پھر رہا ہوں
یہ دنیا ایک سور کے گوشت کی ہڈی کی صورت کوڑیوں کے ہاتھ میں ہے اور میں نان و نمک کی جستجو میں در بدر قریہ بقریہ مارا مارا پھر رہا ہوں. ذرا سی دیر کی جھوٹی فضیلت کے لیے ٹھوکر پہ ٹھوکر کھا رہا ہوں, منزل عز و شرف سے گر رہا ہوں اور میری انگشتری پر یا علی لکھا ہوا ہے. ذرا سی دیر کی جھوٹی فضیلت کے لیے ٹھوکر پہ ٹھوکر کھا رہا ہوں اور میری انگشتری پر یا علی لکھا ہوا ہے. مگر انگشتری پر یا علی کندھا کرا لینے سے کیا ہوگا, مگر انگشتری پر یا علی کندھا کرا لینے سے کیا ہوگا کہ دل تو مرحبوں کی دسترس میں ہے. مگر انگشتری پر یا علی کندھا کرا لینے سے کیا ہوگا, مگر انگشتری پر یا علی کندھا کرا لینے سے کیا ہوگا کہ دل تو مرحبوں کی دسترس میں ہے. مسلسل نرغے حرص و حوث میں ہے, یہ عالم ہے کہ آنکھیں دیکھتی ہیں اور دل سینوں میں اندھے ہو چکے ہیں. یہ عالم ہے کہ آنکھیں دیکھتی ہیں اور دل سینوں میں اندھے ہو چکے ہیں, اور ایسے میں کوئی حرف دعا ایک خواب بنتا ہے. کبھی سلمان آتے ہیں, کبھی سلمان آتے ہیں, کبھی بوزر, کبھی میسم, کبھی قمبر میری ڈھارس بناتے ہیں, کبھی قمبر میری ڈھارس بناتے ہیں. کمیل آتے ہیں, کہتے ہیں پکارو افتخار عارف, پکارو اپنے مولا کو پکارو. کمیل آتے ہیں, کمیل آتے ہیں, کہتے ہیں پکارو افتخار عارف, پکارو اپنے مولا کو پکارو, اپنے مولا کے وسیلے سے پکارو, اجیب الدعوت الدائی کا دعویٰ کرنے والے کو پکارو. کمیل آتے ہیں, کہتے ہیں پکارو افتخار عارف, پکارو اپنے مولا کو پکارو, اپنے مولا کے وسیلے سے پکارو, اجیب الدعوت الدائی کا دعویٰ کرنے والے کو پکارو. یہ مشکل بھی کوئی مشکل ہے, دل چھوٹا نہیں کرتے. یہ مشکل بھی کوئی مشکل ہے, دل چھوٹا نہیں کرتے. کریم اپنے غلاموں کو کبھی رسوا نہیں کرتے, کبھی تنہا نہیں کرتے. کریم اپنے غلاموں کو کبھی تنہا نہیں کرتے. پیش خدمت ہے خطاب علامہ رشید ترابی میر انیس کے اس مصرے کے ساتھ کہ سب ایک طرف جمع ہیں, میں ایک طرف ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. دین مرتضیٰ کے عنوان پر آپ یہ آخری تقریر
ایک ایسے موقع پر سن رہے ہیں جبکہ میرے معالج نہیں چاہتے تھے کہ آج یہ تقریر میں کروں. توفیقات الہی پر بھروسہ کرتے ہوئے اور جن کی مداحی اور جن کے ذکر کی عزت حاصل ہے انہی کا نام لیتے ہوئے آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہوں. سب سے پہلے یہ کہ مسلسل 10 دن تک آپ کی توجہات اور آپ کی تمام تر عطوفتیں جو میری تقریروں کی طرف مائل رہیں میں ان کا صمیم دل سے شکر گزار ہوں. اور میرے وہ احباب جو بظاہر میرے لیے اجنبی ہیں، میرے وہ احباب جو ضروری نہیں کہ عقیدے میں میرے ہم خیال ہوں، انہوں نے بھی اپنی علم دوستی کا ثبوت دیا اور مسلسل تشریف فرما ہوتے رہے. تقریر خاتمے پہ جا رہی ہے، ایک مرتبہ نہیں میرے اس طویل قیام میں کراچی کے میں نے تقریباً ہر اہم تقریر میں یہ واضح کرنے کی کوشش کی کہ مقصد مجلس جارحیت نہیں ہے، مقصد مجلس یہ نہیں ہے کہ بولنے والا یا سننے والے اگریسو ہوں، یہ نہیں ہے. البتہ جس کی تعریف کی جاتی ہے اس کی تعریف کو سن کر ایک جوش کے عالم میں اگر نعرہ تحسین بصورت درود یا بصورت کسی ایسے لفظ کے یا کسی ایسے جملے کے کہ جس سے خود مدد مانگی جاتی ہو اگر ادا ہو جائے تو اس سے یہ مطلب نہیں ہے کہ کہیں کسی مقام پر خدا نخواستہ ضرب لگانے کی کوشش کی یا کسی پر حملہ کرنے کی کوشش کی. آج نہیں، ہمیشہ کے لیے اس بات کا خیال رکھیے کہ اگر مسلسل درود پڑھا جائے یا مسلسل نعرہ یا علی لگائے جائیں تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ بولنے والے نے کسی پر حملہ کیا یا سننے والوں نے کچھ اس طرح سے سمجھا. کبھی ایسا نہیں ہوتا ہے. میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ ہم کو خدا گواہ ہے آج تک مدح سے ہی فرصت نہیں ملی، مدح سے ہی فرصت نہیں ملی. اور پھر اسی دھن میں زندگی گزرتی ہے کہ جس قدر ہو سکے مدح کا حق ادا ہو جائے. مگر جیسا کہ میں ابن ابی الحدید کے قصیدے میں ایک شعر کی کل تشریح کر رہا تھا کہ ابن ابی الحدید کہتے ہیں کہ یا علی، میں نے آپ میں ایک ایسی بزرگی دیکھی، ارا لک مجدن لیس یجلر حمدہ بمدح وکل الحمد بمدح مجلوب. میں نے آپ میں ایک ایسی بزرگی دیکھی کہ آپ کے علاوہ میں جس کسی کی تعریف کرتا ہوں تو ایک مرتبہ تعریف کروں تو اس کا حق ادا ہو جاتا ہے، وہ صفت ختم ہو جاتی ہے. جس بات کی تعریف کرتا ہوں وہ شے اپنی خاصیت کو میری تعریف کے حوالے کر کے اپنی حقیقت کو کھو دیتی ہے، سوا آپ کے کہ تعریف پہ تعریف کیے جا رہا ہوں.
مگر وہ تعریف ختم ہی نہیں ہوتی اور صفت اپنے مقام پہ باقی ہے. یہ منزل فکر کی ہے اور ہم اپنے عقائد کی دھن میں تاریخی حقائق کا انکار نہیں کرتے ہیں. ہم اپنے عقائد کی دھن میں تاریخی حقائق کا انکار نہیں کرتے ہیں. تاریخ میں کچھ واقعات ہوئے وہ اپنی جگہ پر ہیں, اس کا انکار عقل مند آدمی نہیں کرتا. مگر تاریخ کی تعریف یہ ہے کہ تاریخ یہ بتلائے کہ ہوا کیا واقعہ, تاریخ یہ نہیں بتلاتی کہ حق کیا ہے. نعرہ سلوات. تاریخ تصرف پہ بحث کرتی ہے. جزاک اللہ. تاریخ تصرف پہ بحث کرتی ہے, تاریخ رائٹ پہ بحث نہیں کرتی. یہ ہے کیفیت. اس لیے ہم تاریخ کے منکر نہیں ہیں. اور اب رہا مسائل کو جس انداز میں پیش کیا گیا, میں نے جیسا کہ عرض کیا میری کوتاہیاں ہیں, میری بے بذاتی شامل حال ہے, کم استطاعت ہوں اس مسئلے میں کہ پوری طرح مسائل کو سمجھا نہ سکا. لیکن جو بھی ہو, جس طرح سے بھی ہو, حقائق اپنی جگہ پر ہیں اور عقیدے کی قوت آپ کو حاصل ہے. آپ مسلسل سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں اور مسلسل یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ سمجھایا جائے. اس لیے جس آیت پہ گفتگو ہو رہی تھی یا جس عنوان پہ گفتگو ہو رہی تھی دین مرتضیٰ, اس کے لیے یہ ارشاد ہوا تھا کہ ہم اسی سلسلے کو قیامت تک باقی رکھیں گے جو سلسلہ ہم نے روز اول قائم کیا تھا کہ زمین میں ہماری مرضی کا ایک نمائندہ ہو. یہ ہے آیت کا مفاد. ہم اس سلسلے کو آج ڈھونڈ رہے ہیں, تاریخ میں نہیں. اگر میرے اس جملے کو آپ سمجھ گئے تو میں نے اپنی ساری تقریروں کا خلاصہ اس ایک جملے میں پیش کیا. وعدہ یہ ہے کہ زمین میں اللہ کی مرضی کا ایک نمائندہ ہر حال میں رہے گا جیسا کہ پہلے تھا. ہم اسی کو آج ڈھونڈ رہے ہیں, شاید شب قدر میں مل جائے. آپ نے دیکھا شب قدر سے تو انکار نہیں ہے. وہ 19 کو آئے, 21 کو آئے, 23 کو آئے, 27 کو آئے, ماہ رمضان کی شب قدر سے تو انکار نہیں. اور پھر شب قدر سے انکار نہیں ہے تو پھر نزول ملک سے کب انکار ہے؟ اس لیے کہ سورہ موجود ہے, تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم. ملائکہ روح القدس کے ساتھ نازل ہوتے ہیں امر الہی کو لے کر. تو یہ جو امر الہی کو لے کے ملائکہ نازل ہوتے ہیں تو ارشاد ہوا کہ علی من یشاء من عبادہ, سورہ طلاق, کہ ہم اپنے بندوں میں سے جس پر مناسب سمجھتے ہیں ملائکہ کو نازل کرتے ہیں روح قدس کے ساتھ اپنے بندوں میں سے. پہاڑوں پہ نہیں, صحراؤں پہ نہیں, دریاؤں پہ نہیں, مسجدوں پر نہیں, خانہ کعبہ کی چھت پہ نہیں, کسی بندے پر نازل کرتے ہیں. تو ہوگا آج کائنات میں کوئی بندہ کہیں ہوگا, اس کو ممکن ہے دنیا اپنی زبان میں قطب کہے, اس کو ممکن ہے دنیا اپنی زبان عقل میں مرکز عالم کہے. مگر ہمیشہ یاد رکھیے جس شے کے درجے قرار پاتے ہیں وہاں ایک درجہ تصور میں ایسا آتا ہے کہ انتہا ہو, جیسا شجاعت کے درجے ہیں. تو کوئی ایسا شجاع ہوگا پھر جس کا جواب نہ ہو.
اگر سخاوت کے درجے ہیں تو ایسا سخی ہوگا جس کا جواب نہ ہو، اگر عبادت کے درجے ہیں تو پھر ایسا بھی کوئی عابد ہوگا کہ جس کا جواب نہ ہو۔ بالکل اسی طرح، بالکل اسی طرح اگر ولایت کے درجے ہیں، ولایت کے معنی قرب، ولایت کے معنی نزدیکی، اگر ولایت کے درجے تو ایک ایسا ولی بھی ہوگا جو ہر آن ذات واجب سے متصل ہوگا، جو ہر آن ذات واجب۔ تاریخ یہ فیصلہ نہیں کر سکتی ہے، نہ تاریخ کے حدود میں ہے یہ فیصلہ کرنا کہ سلسلہ ولایت باقی ہے یا ختم ہوا، تاریخ کیسے یہ بحث کرے گی؟ اس لیے ہم تاریخ سے اس مسئلے میں مدد نہیں مانگتے، بلکہ اس مسئلے کو ہم آیات کلام پاک کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ کیا اس طرح سے کوئی عبد کامل موجود ہے کہ نہیں۔ تو سورہ قدر نے، سورہ طلاق نے اور دوسرے سوروں نے اس امر کو واضح کیا کہ ہم ملائکہ کو نازل کرتے ہیں اپنے ان بندوں پر جن کو ہم پسند کرتے ہیں، وہ بندے ہر دور میں ہیں، کہاں ہیں نہیں معلوم، کہاں ہیں نہیں معلوم، اور کسی نے آج تک دعویٰ نہیں کیا کہ ہم پہ ملائکہ آتے ہیں۔ کسی مفتی نے نہیں کہا، کسی صوفی نے نہیں کہا، کسی حافظ نے نہیں کہا، کسی قاری نے نہیں کہا، کسی ائمہ مسجد میں سے کسی پیش نماز نے نہیں کہا، کسی مجتہد یا کسی عالم نے نہیں کہا کہ ملائک روح کے ساتھ شب قدر مجھ پر آتے ہیں، یہ نہیں کہا۔ آتے ضرور ہیں، اس لیے آنا ثابت ہے، آنا ثابت ہے، شخص کا نظر آنا ثابت نہیں، نظر آنا ثابت نہیں۔ تو اس صورت میں ہم اس ولایت کو ڈھونڈ رہے ہیں جو ہر دور میں ہو اور حق سے متصل ہو، اس لیے کہ ولی سہارا ہے، ولی سہارا ہے، ولی جب سہارا بنتا ہے تو بے سہاروں کو بے خوف کر دیتا ہے۔ جو بے سہارا ہوتے ہیں ان کو بے خوف کر دیتا ہے، اس لیے کہ انسان کی ساری تباہی کی ذمہ داری خوف پر ہے۔ جہاں دل میں خوف آیا وہاں رشتہ حیات آہستہ آہستہ کٹتا چلا، دل دھڑکتا چلا، دل کمزور ہوتا چلا۔ انفرادی طور پہ دل کمزور ہوتے ہیں، اجتماعی طور پہ قوموں کے دل کمزور ہو جاتے ہیں جب کوئی اقلیت میں رہنے والی قوم اکثریت والی قوم سے ڈر جائے، جیسا کہ آج سارے عالم میں فریاد ہو رہی ہے کہ انسانوں کو خوف سے بچاؤ۔ کل یہی گفتگو تھی کہ اگر خوف سے بچانا ہے تو امن پیدا کرو، اور امن کی صورت یہ ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ ظلم نہ آنے پائے، اور جب ظلم نہ آنے پائے تو پہلے دل میں امن ہو، دل کو سکون ملے، انسان کی فردی ہستی، انسان کی انفرادی ہستی میں امن آ جائے تو پھر یہ ساری چیزیں ہوں۔ اگر یہ باتیں ذہن میں ہیں تو پھر دیکھیے یہ وہ بندے ہیں کہ جن کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ واقعی ان کو سوا اللہ کے کسی کا ڈر نہیں تھا۔ یہ ولایت کی وہ منزل ہے کہ الذین، یہ وہ لوگ ہیں کہ جبکہ لوگوں نے ان سے کہا کہ ان الناس قالوا لهم، جبکہ لوگوں نے ان سے کہا، انسانوں نے جا کے ان سے کہا کہ ان الناس قد جمعوا لكم، کہ انسان اب تمہارے گرد جمع ہوتے جا رہے ہیں، دشمنی کے لیے جمع ہو رہے ہیں، تم پر حملہ کرنے کے لیے جمع ہو رہے ہیں۔ تو ایک عجیب لفظ، عجیب لفظ، انہوں نے کہا وقت شوہم، تم ان سے ڈرو، فخشوہم، تم ان سے ڈرو، لوگ جمع ہو رہے ہیں۔ تو ان کا یہ عالم ہوا کہ بجائے اس کے ڈرتے، زادہم ایمانا، ان کے ایمان میں اور اضافہ ہوا۔ وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، جواب میں کہا اللہ ہمارے لیے کافی ہے، اسی پہ سہارا ہے۔ قالوا، یہ آل عمران سے پڑھ رہا ہوں، قالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل،
انہوں نے کہا کہ لوگ جمع ہو تو ہو، ہم کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ ہمارے لیے کافی ہے. تو جن کی زندگی اس طرح سے بے خوف گزری ہو اور سوا خدا کے خوف کے ان کے دلوں میں کسی کا خوف نہ رہا، ان کا انجام بھی یہ ہوتا ہے کہ 21ویں رمضان کی صبح کو دنیا سے جاتے ہوئے علی نے سورہ احزاب کی تلاوت کی. سورہ احزاب وہ سورہ ہے کہ جس میں قندق کا ذکر ہے، جنگ قندق کا، جس کو آپ سن چکے ہیں. سورہ احزاب وہ سورہ ہے جس میں آئے درود ہے. سورہ احزاب وہ سورہ ہے جس میں آئے تطہیر ہے. آپ نے اس سورے کو اپنے وقت شہادت پڑھا اور جب اس آیت پہ پہنچے علی کی آنکھیں بند ہو گئیں. آیت یہ تھی، الذین یبلغون رسالات اللہ یخشونہ ولا یخشون احدا للہ وکفا باللہ حسیبا. جو اللہ کی رسالتوں کی تبلیغ کرتے ہیں وہ سوا اللہ کے کسی سے نہیں ڈرتے. یہ آخری جملہ تھا جو علی کی زبان سے نکلا اور اس کے بعد آنکھیں بند ہو گئیں. قرآن کی آیت تھی، لا یخشون احد الا اللہ، احدا لا یخشون احدا الا اللہ، وہ سوا اللہ کے کسی سے نہیں ڈرتے. وہ کفا باللہ حسیبا، اور خدا بہترین حساب لینے والا ہے. تو وہ بندگان خدا جو انتہائی خوف اور دہشت ظاہری کے باوجود سکون کی دنیا بن کر نفس مطمئنہ بن جاتے ہیں، وہ ہمیشہ یاد رکھنے کے قابل ہوتے ہیں. اور جب ہم پریشان ہوتے ہیں تو انہی سے مدد لیتے ہیں، انہی سے مدد مانگتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ ان سے مدد مانگنا جائز ہے یا ناجائز ہے، اس مسئلے پہ ہم بحث نہیں کرنا چاہتے. یہ مسئلہ تاریخ کا نہیں ہے، عقیدے کا ہے. یہ مسئلہ ہسٹری کا نہیں ہے، یہ مسئلہ فیتھ ہے. جہاں فیتھ کے متعلق ایمانوئل کانٹ کو یہ کہنا پڑا کہ آئی ہیو فاؤنڈ اٹ نیسیسری ٹو ڈینائی نالج ان آرڈر ٹو میک روم فار فیتھ. مجھے ضروری معلوم ہوتا ہے کہ میں علم کا انکار کر دوں تاکہ عقیدے کو جگہ ملے. اتنا قابل آدمی کہتا ہے میں علم کا انکار کر دیتا ہوں اس لیے کہ عقیدے کو جگہ ملے. مگر اللہ کا شکر ہے کہ آپ جس دین اسلام پہ اور دین حق پہ اور دین عقل و محبت پہ جا رہے ہیں وہاں عقیدہ علم ہے، علم عقیدہ ہے. علم علم عقیدہ ہے، اور عقیدہ اپنے علم پر ایک ولی کو چاہتا ہے، ہمیشہ ایک ولی کو چاہتا ہے، ایک سہارے کو چاہتا ہے. اگر حقیقی ولی نہ ملے تو عارضی اولیاء مل جائیں گے، باپ ولی، مرنے والے باپ کے بعد چچا ولی، کوئی اور ولی، پھر حکومت ولی. کوئی آدمی سرپرست بن جائے گا، کوئی سہارا بن جائے گا اگر حقیقی ولی سے نظر ہٹ جائے. اس لیے دنیا، ساری دنیا کو ولی کی تلاش ہے، اس لیے کہ ولی ہوتا ہی وہ ہے جو مقام قرب حق میں رہے، اور ذات حق عین علم ہے. اس لیے ولی جاہل نہیں ہوتا. آپ نے کئی مرتبہ میری زبان سے سنا ہوگا، ان اللہ لا یتخذ جاہلا ولیا، خدا جاہل کو ولی نہیں بناتا. جہاں جہالت ہے وہاں ولایت نہیں ہے، ولایت علم ہے. تو اب وہ ولایت جہاں جہاں جس جس دل پہ تجلی کرے وہاں علم آتا ہے، اور وہ علم ایمان بنتا ہے، عقیدہ بنتا ہے. اس لیے عقیدہ علم ہے، علم ہی عقیدہ ہے. اور اس علم کے ساتھ، اس علم کے ساتھ کہ یہ دنیا کی وجاہتیں آنی و فانی ہیں، یہ دنیا کی حکومتیں ظاہری ہیں غیر جاویدانی ہیں،
کہیں بھی کوئی تاریخ بتا دیجئے کہ نسلن بعد نسلن گزشتہ 1400 برس میں کسی کے پاس حکومت رہی ہو. کہیں کوئی 100 برس پہ رکا, کوئی 200 برس پہ رکا, کوئی 300 برس پہ رکا. کوئی نہ کوئی نسل آپ مجھے ایسی بتائیں کہ جہاں سلسلہ چلا ہو. کوئی نسل آج تک ہمارے ذہن میں نہیں آئی, کوئی قبیلہ ذہن میں ایسا نہیں آیا جہاں حکومت اس طرح سے کی گئی ہو. دیکھیں یہ حکومت ہی کی نشانی ہے. سکہ بہترین علامت ہے, لشکر بہترین علامت ہے, بیت المال کا ہونا بہترین علامت ہے. مگر آپ نے یہ دیکھا کہ ساری دنیا میں, ساری دنیا میں محرم کا چاند دیکھتے ہی جوک جوک چاہنے والوں کا اسی طرح سے جمع ہونا. جہاں جہاں چاہنے والے ہیں تو مطلب یہ وہ لوگ جمع ہو رہے ہیں جن کے دلوں پر حکومت ہے, جو کسی کی حکومت سے وابستہ ہیں, اور وہ حکومت برابر جاری ہے, برابر جاری ہے. میں پھر ایک مرتبہ عرض کروں کہ اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے یہ فرض کریں, تھوڑی دیر کے لیے اگر یہ فرض کریں کہ ایک خاص فرقے کی حد تک محدود ہے, تو میں یہ پوچھتا ہوں کہ کیا عالم اسلام, عالم اسلام حسین ابن علی کے اس اثر و نفوذ کا منکر ہو جائے گا جو آج تک مسلمانوں کے دل و دماغ پر باقی ہے؟ نہیں, منکر نہیں ہوگا. چاہنے والے منکر نہیں ہوں گے. میں فقہ پہ نہیں بحث کر رہا ہوں, میں فقہ پہ نہیں بحث کر رہا ہوں کہ یہ حنفی فقہ ہے یا شافعی فقہ ہے یا حنبلی فقہ ہے یا جعفری فقہ ہے. میں اس طرح سے نہیں بحث کر رہا ہوں کہ آپ یہ سمجھیں کہ کسی خاص فرقے کی طرف اشارہ ہے, مالکی شافعی حنبلی جعفری نہیں. میں گفتگو کر رہا ہوں اس محبت سے جو فقہ کے تابع نہیں ہے. وہ محبت فقہ سے بلند ہے, بالا ہے. اس لیے مسلمان کسی فقہ سے دلچسپی رکھتا ہو, کسی فقہ سے دلچسپی رکھتا ہو. اقبال نے مرتے وقت وصیت نامہ لکھا تھا کہ میرے بچوں سے کہہ دینا کہ میں یا میری املاک جو تقسیم ہو تو میں چاہتا ہوں کہ وہ حنفی فقہ سے, مگر سارے رموز خودی وہ بے خودی میں اور ضرب کلیم میں اور جہاں جہاں ان کو موقع ملا. اقبال نے صرف ایک کی تعریف کی ہے اور اس کو مرد مومن کی صورت میں پیش کیا ہے, اور وہاں سے فرصت ملی تو پھر شہید کی بارگاہ میں انہوں نے اپنی جبین کو رکھا ہے اور بے اختیار کہا ہے کہ ہزار خیبر و صد گونا اجدر استنجا. ابھی ہزار خیبر باقی ہیں, ابھی تو صدہا سانپ پل رہے ہیں, اجدر پل رہے ہیں. ہزار خیبر و صد گونا اجدر استنجا, نہر کے نانے جمی خرد حیدری دانت. آج ہر جو کی روٹی کھانے والا حیدر نہیں ہے, آج ہر جو کی روٹی کھانے والا حیدر نہیں ہے, ان کو حیدری کی ضرورت ہے. اور اسی واسطے آپ نے دیکھا ہوگا کہ فقہ کچھ اور صحیح مگر جذب دل کا کہیں اور لیے جا رہا ہے, جذب دل کا کہیں اور لیے جا رہا ہے. تو عزیزان گرامی, ایک عجیب منزل ہے, اور وہ منزل یہ ہے کہ اگر خداوند علی اعلی یہ طے کر لیتا, یہ طے کر لیتا کہ رسول کو ایک بیٹا عطا ہو تو یقیناً وہ بیٹا عطا ہو, اور اگر وہ بیٹا حکومت کے مسند پر آتا تو بہترین حکومت کرتا, اگرچہ نبوت ختم ہو جاتی مگر ممکن ہے کہ سلسلہ وصایت میں آتا, اور بیٹے کے بعد پھر بیٹا ہوتا وہ بھی اچھی حکومت کرتا اور وہ بھی ختم ہو جاتی حکومت. تو پھر اب یہ گفتگو تاریخ کی خدمت بن جاتی کہ کون کب آیا, کب تک حکومت کی, کیسی حکومت کی, ایڈمنسٹریشن کیا تھا. مگر ذات واجب یہ چاہتی تھی کہ گفتگو حکومتوں سے نہ ہو بلکہ پیغام حق درد کی موجوں پر جائے. اس لیے
اس ماحول کی تخلیق ضروری تھی کہ جس ماحول میں کربلا واقع ہو، جس ماحول میں زہرا ہے، جس ماحول میں علی شہید ہو، جس ماحول میں حسن جام زہر پی. اس لیے کہ تاریخ کے حدود یہی ہے کہ اچھا ایڈمنسٹریشن تھا، مگر یہاں سے ایک مرتبہ دل پکارتا ہے کہ ہم مظلومیت کو دیکھ رہے ہیں، ہم مظلوم کا ساتھ دیں گے، ہم مظلوم کا ذکر کریں گے، قیامت تک مظلوم کا ذکر ہوتا رہے گا. تو آپ نے دیکھا یہی وہ منزل ہے کہ جس نے مقام خاتمیت کو اتنی اہمیت دی. اسی واسطے شاہ عبدالعزیز دہلوی کو لکھنا پڑا کہ نبوت کی خاتمیت کے لیے لازم تھا کہ شہادت واقع ہو، مگر پیغمبر کو فرصت نہ تھی، مہلت نہ تھی، اس لیے اپنے نواسوں کو شہادت کے لیے چن لیا. ایک کو شہادت سری کے لیے، ایک کو شہادت جہری کے لیے. اور جب ان نواسوں کو چن لیا تو پھر یہ بچے شہادت کی منزل پر فائز ہو کر اس قابل بنے کہ نانا کے لیے تاج شفاعت کو سجا دے. نعرہ سلوات. میں چند حقائق کو پیش کر رہا تھا بشرطے کہ یہ باتیں یاد رہے. خوف کے بعد امن لازم ہے. امن دل کو ہر طرح کے خوف سے، ہر طرح کی بے چینی سے دور رکھتا ہے. امن اسی وقت ممکن ہے جب دل ایک کا ہو جائے. امن اسی وقت ممکن ہے جبکہ دل کے لیے سمت ایک ہو، ہر طرف نہ رہے، پریشان خاطر نہ ہو، حیران نہ ہو. کہاں ہے دل کو امن اگر دماغ ہر بات کے لیے الجھا ہوا ہو. اس لیے ایک کی محبت لازم ہے، ایک گھرانے سے جذب لازم ہے، ایک گھرانے سے ربط لازم ہے. اور وہ گھرانہ آج بھی آپ کے لیے مرکز جذب و محبت بنا ہوا ہے. گفتگو اس نہج سے اس لیے جاری ہے کہ ہم آج یہی چاہتے تھے کہ اپنی تمہید میں اس مسئلے کو واضح کر، اس مسئلے کو صاف کر کہ کام ولی کا یہ ہے کہ خوف کو دل سے ہٹا دے. وہ خیبر میں ہٹائے، خندق میں ہٹائے، شب ہجرت خوف کو دور کرے، یا کربلا میں آ کے خوف کو دور کرے، نہیں، کام ولی کا یہ ہے کہ مرتے وقت اپنے ورثا سے یہ کہہ کے مر جائے کہ میرا کام تھا کربلا تک آنا، اب تمہارا کام ہے کہ قافلے کو شام تک لے جاؤ، تاکہ سلطنت کا، مملکت کا، اقتدار کا، لشکروں کا خوف دل سے ہٹ جائے. کہ یوں جاتے ہیں، اس طرح سے آگے بڑھتے ہیں. عزیزوں، چونکہ آج آخری تقریر ہے، اور ظاہر ہے کہ ہم اپنی گزشتہ 9 تقریروں میں ہمیشہ اس بات کا لحاظ کرتے رہے کہ آپ کو زحمت نہ ہو، اس لیے کوشش یہی تھی کہ جب ہم خاتمے پہ آتے تو ایک دو چار جملے کہہ کے تقریر ختم کر دیتے، تاکہ آپ یہ سمجھیں کہ کسی ایک خاص دن پر اب یہ ساری تفصیل کو اٹھار کر رکھا گیا ہے کہ جس دن آپ کو زیادہ زحمت دی جائے گی. یعنی آج ہم چاہتے ہیں کہ آپ جیسے کہ گزشتہ 9 دن تک فضائل سنتے رہے، آج آپ مصائب سنتے. میں یہ تو نہیں کہتا کہ کسی میرے بھائی کو یہ فکر ہو کہ ہم تو اسی انداز میں آپ کو سننے کے لیے آئے تھے، لیکن شاید ناسازی مزاج کی وجہ سے یہ رخ اختیار کیا گیا. نہیں، خدا کی قسم مجھے ناسازی مزاج کی پرواہ نہیں ہے. مجھے جس بات کی فکر ہے وہ یہ ہے کہ غرے سفر کی رات ہے اور دربار میں داخلہ ہے اہل حرم.
قیامت ہے. عزیز سب جمع ہیں، دور دور سے لوگ آئے ہوئے ہیں، بہنیں، بیٹیاں، جوان، بوڑھے، بچے، سب جمع ہیں. عزیزو، کہیں تاریخ نبوت میں یہ سنا ہے کہ کسی نبی کے اہل بیت کو اسیر کیا گیا ہو؟ کہیں تاریخ انسانیت میں یہ سنا ہے کہ کسی کے گھر والوں کو یوں در بدر پھرایا ہو؟ کوئی مقصد نہیں معلوم ہوتا، کوئی مقصد نہیں معلوم ہوتا. بھئی جن کو قتل ہونا تھا قتل ہو گئے، قید کرتے وہی قید کرتے. یہ دیار بدیار پھرانے سے مقصد کیا ہے؟ اللہ، سیدانیاں دربار کے دروازے پہ پہنچ گئی. کیا دل پہ گزری ہوگی شہزادیوں کے جب مدینے سے نکلتے ہوئے سفر کی یاد آئی ہو. اب جب شہزادیوں نے یاد کیا ہو کہ جب ہمارا سفر شروع ہوا تھا تو کس طرح عباس نے زانو کو خم کیا تھا، حسین نے بازو کو تھاما تھا، علی اکبر نے پردے کو اٹھایا تھا محمل کا، اور علی کی نواسی، علی کی بیٹی محمد کی نواسی سوار ہوئی تھی. کیا یاد نہیں آئی ہوں گی یہ بات؟ مگر ہاں، دربار کے دروازے پر قافلہ پہنچا اور یقیناً دلوں نے آواز دی ہوگی، یقیناً بے وارثوں نے اپنے اپنے وارثوں کو پکارا ہوگا، علی اکبر آؤ، ام لیلہ جا رہی ہے دربار، قاسم آؤ، ام فروہ جا رہی ہے دربار، عباس آؤ، آؤ عباس، فاطمہ کی بیٹیوں کو دے. آہستہ آہستہ آپ بھی ماتم کرتے چلیں. عابد بیمار سے کسی نے پوچھا، فرزند رسول کہاں مصیبت زیاد گزری؟ آپ نے کہیں کا نام نہیں لیا، کسی مقام کا نام نہیں لیا، بار بار کہا شام. اور جب اس نے کہا کیوں فرزند رسول، تو فرمایا اقاد ذلیلا فی دمشق کاننی من الذنج عبد غاب عنہ نسیر. ہم کو اس طرح اسیر کر کے لے کر گئے شام، جیسے حبش کے غلاموں کو اور کنیزوں کو قید کیا جاتا ہے. سواریاں چلی، حکم امام ہوگا، یقیناً حکم امام ہوگا کہ زینب اس دربار میں جانا ہی ہے. زینب، عالم اسلام کے خوف کو دور کرنا ہے، زینب بی بی خطبہ بھی پڑھنا ہے اور دنیا کو بتلانا ہے کہ تمہارا مقصد کیا ہے، تمہارے بھائی کا مقصد. عابد بیمار بیان کرتے ہیں کہ ہم دروازے سے چلے، کل کا جملہ یاد ہے، اتونا بحبال و ربقونا مثل الاغنامی، کچھ رسیاں لائی گئی اور ہم کو جانوروں کی طرح سے باندھا گیا. یہ ہے محمد کا گھرانہ، یہ ہے محمد کا گھرانہ. زحمتیں اٹھائے تو یہ گھرانہ، مصیبتیں اٹھائے تو یہ گھرانہ، فاقہ کرے تو یہ گھرانہ، آفتیں جھیلے تو یہ گھرانہ، اور حکومتیں جائیں تو کسی اور کی نسل میں.
مگر اس گھرانے نے ثابت کر دیا کہ جس کو تم حکومت سمجھتے ہو وہ حکومت نہیں ہے. تو ابھی خطبے میں آپ کو پتا چلے گا. امام فرماتے ہیں کہ اس دربار کے 7 دروازے تھے. ایک دروازے سے دوسرے دروازے تک دونوں طرف درخواہ فوجیں کھڑی ہوئی تھی. 500 سپاہی عظمت و جلال شہنشاہیت کی نشانی بنے ہوئے مسلح کھڑے ہوئے تھے. ہمارا قافلہ اس طرح سے آگے بڑھا کہ میں دیکھ رہا تھا کہ میری پھوپھی بار بار کہتی تھی نہ گھبرانا زینب چل رہی ہے, نہ گھبرانا میں ساتھ ہوں, آؤ ام کلثوم آؤ, آؤ سکینہ بی بی میں سنبھالوں, رقیہ آؤ. پہلے دروازے کو طے کیا, دوسرے دروازے کو طے کیا, تیسرے دروازے کو طے کیا. یہ امام کے جملے ہیں. امام فرماتے ہیں کہ عجیب عالم یہ تھا کہ اگر ایک بی بی بیٹھتی تو پورا قافلہ رک جاتا, اس لیے کہ ایک بی بی کو دوسرے بی بی کے ساتھ کس کے باندھا تھا. جب ساتویں دروازے پر پہنچے اور حاجب نے پردہ اٹھایا اور دور سے دربار نظر پڑا, میں نے دیکھا پھوپھی اما کمر تھام کے بیٹھ گئی. میں زنجیروں کو تھامے ہوئے آگے بڑھ گیا. میں نے ہاتھ جوڑ کے کہا پھوپھی اما چلتی نہیں, تو رو کے فرمایا بیٹا 21 رمضان کو جب بابا دنیا سے جا رہے ہیں تو آخری مرتبہ مجھے نزدیک بلایا اور میرے کان میں مجھ سے یہ کہا کہ زینب شام کے دربار میں جانا لازم ہے بیٹی, گھبرانا نہیں. تو میں نے عرض کیا بابا نامحرموں کا دربار ہوگا نا, تو ایک مرتبہ کہا زینب گھبرانا نہیں میں رہوں گا سر. گھبرانا نہیں بیٹا, ذرا بابا کو تو پکار لوں. اور ایک مرتبہ نجف کی طرف رک گیا کہ آؤ بابا زینب جان. دربار اور زینب, دربار اور زینب, اگر یہ تاریخ ہے, اگر اس کو واقعہ ہے کہ مسلم مورخین نے لکھا ہے, تو معلوم نہیں قیامت کے دن جب محمد عربی کھڑے ہوں تو دنیا کیا جواب دے گی کہ یا رسول اللہ آپ کی نوازی کو دربار ملا. پریشان نہ ہو, آپ حیران نہ ہو, میرے سننے والے نہ گھبرائے. میں نے آج کی تقریر کا سارا وقت اسی لیے رکھا ہے, اسی لیے رکھا ہے کہ جو گزر جائے. میں نے فضائل آج عمدن نہیں پڑھے, میں نے فضائل آج عمدن نہیں پڑھے, اس لیے کہ میرے پاس 2 دنوں کی بڑی اہمیت ہے, یا 10ویں محرم کی یا سفر کی پڑھ. اس دن حسین قتل ہوئے, اس دن زینب دربار میں.
شہزادی اٹھی قافلے کو لے کے چلی اور ادھر زہر ابن قیس نے تفصیل سنتے جائیے ادھر زہر ابن قیس نے سپر میں رکھ کے سر حسین پیش کیا مبارک ہو محمد کا نواسا قتل کر دیا گیا قتل کر دیا اور اسیر آ گئے اور اسیر آ گئے جیسے ہی زنجیروں کی جھنکار کی آواز آئی اور یا علی کی آواز آئی دربار والے کرسیوں سے اٹھ اٹھ کے دیکھ جلال کے عالم میں دربار والوں کو دیکھا اور کہا شرم نہیں آتی گردنوں کو نیچی کرو شرم نہیں آتی اور اس کے بعد بھائی وہاں سے ہٹ جائیں وہ کیمرہ لے کے ہٹ جائیں جو صاحب یا میں ممبر سے اتر جاؤں کنیزوں کو جلال آیا یزید متوجہ ہوا اور کہا زہر ابن قیس من ھذہ المتکبرہ زہر ابن قیس یہ مغرور عورت کون ہے من ھذہ المتکبرہ یہ مغرور عورت کون ایک مرتبہ زہر ابن قیس تو چپ ہوا مگر کنیزہ کے حلقے میں سے آواز آئی اس سے کیا پوچھتا ہے مجھ سے پوچھ اب دربار میں ایک وحشت سی تاری ہوئی اور بے اختیار ایک بی بی کی زبان سے نکلا کنبے کی رونے والی ہوں محمد کی بڑی نواسی ہوں زینب میرا نام ہے بھائی کو رو کے آئی ہوں کیا پوچھنا چاہتا ہے یزید اب چپ ہوا نام پوچھ کے شرمندہ ہوا اس لیے کہ جب ایک مرتبہ شہزادی نے اعلان کیا کہ میں محمد کی نواسی ہوں تو وہاں ابو بریدہ اسلمی رسول کا ایک پرانا صحابی بھی بیٹھا ہوا تھا جیسے ہی آواز کان میں آئی اس نے کھڑے ہو کے کہا اہل دربار آج معلوم ہوا ارے یہ تو فاطمہ کی بیٹی ہے دربار میں رونے کا غل شروع ہوا یزید باتوں میں مشغول ہوا زہر ابن قیس سے پوچھتا چلا بڑی مقاومت ہوئی بڑی مقاومت کی لشکر والوں نے
اس نے کہا امیر غضب کی مقاومت تھی، غضب کی لڑائی تھی، بنی ہاشم نے قیامت کی جنگ کی. یزید تجھے کچھ خبر ہے؟ تیری فوج کا ایک بہت بڑا حصہ مارا گیا، کچھ ہی آدمی آئے ہیں بچ کے. اور پھر یزید کیا کہنا عباس کی لڑائی، یزید کیا کہنا علی اکبر کی لڑائی، یزید کیا کہنے پھر حسین کی جنگ، اور اس کے بعد اب سرحائے شہدا پیش ہوئے. یہ عباس کا سر، یہ علی اکبر کا سر، یہ قاسم ابن حسن کا سر. مگر جب ایک سر پیش ہوا تو یزید گھبرا گیا، یزید بھی گھبرا گیا کہ اتنا چھوٹا بچہ، اتنا چھوٹا بچہ. کیا کہہ رہا ہوگا دل ام رباب کا، کہاں یزید، حسین لے کر آئے تھے، اس بچے کو بھی تیر مارا گیا، اور اس کے بعد جب پورا جائزہ لیا جا چکا تو اب یزید نے اہل دربار کو دیکھا جن کی مادری زبان عربی تھی، ان کو دیکھ کر آل عمران کی آیت تلاوت کی اور کہا قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے، جس سے چاہتا ہے ملک لے لیتا ہے، جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے. یعنی اہل دربار کو یہ بتلانا چاہتا کہ خدا نے حسین سے ملک لیا اور خدا نے مجھ کو ملک دیا. مگر پہلے ہی جملے میں غلطی تھی، جس کو وہ ملک کہہ رہا تھا بظاہر وہ تو اس کے باپ کے پاس تھا، وہاں سے بیٹے کے پاس منتقل ہوا، نہ حسین کے پاس ملک گیا نہ حسین کے پاس سے ملک نکلا. اس آیت کے پڑھنے کا محل کون سا تھا کہ تنزع الملک ممن تشاء، جس سے چاہتا ہے ملک کو چھین لیتا ہے، کوئی حق نہیں تھا اس کو اس آیت کو پڑھنے کا. مگر آیت پڑھی گئی، آیت پڑھی گئی تو آیت پڑھنے کے معنی یہ تھے کہ وہ آیت کا مذاق کر رہا تھا، وہ آیت کو جھٹلا رہا تھا. کوئی ہے مرضی الہی کی نمائندہ، کوئی ہے ولیت اللہ الکبریٰ، کوئی ہے امامت کی طرف سے اجازت یافتہ جو شاہی کو جواب دے، جو ملوکیت کو جواب دے کہ ایک مرتبہ شہزادیوں میں سے آواز آئی محلن محلا ولا تبش جہلا، رک جا رک جا، جہالت کی باتیں نہ کر، علی کی بیٹی کا خطبہ شروع، علی کی بیٹی کا خطبہ شروع، اس بی بی کا خطبہ شروع جس کا بھرا گھر کربلا میں. یہ حق کائنات میں صرف زینب ہی کو پہنچتا ہے، یہ ستم دیدہ زینب یوں خطبہ انشاء فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتی ہوں نام سے اللہ کے جو رحمان الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، ساری تعریف عالمین کے رب کے لیے، میں ستم دیدہ صحیح مگر تعریف تیرے لیے.
میرا گھر تباہ سہی مگر حمد تیرے ہی لیے، میرا خاندان کشتہ راہ وفا سہی مگر بندگی تیرے ہی لیے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی جدی سید المرسلین، اور درود و سلام میرے نانا و سید المرسلین۔ اب دربار والوں نے پہچان لیا کہ اب تک جس بات کو چھپایا جا رہا تھا اب وہ بات آشکار ہو گئی۔ اب ہر طرف سرگوشیاں شروع ہو گئی، ہر طرف اشارے شروع ہو گئے۔ سفیر روم بھی موجود ہے، راسل جالوت یہودیوں کا عالم بھی موجود ہے، نصرانیوں کا عالم بھی موجود ہے، علماء بھی موجود ہے، احبار بھی موجود ہے، اراکین دولت بھی موجود ہے، کہ ایسے میں آواز دی والصلاۃ والسلام علی جد سید المرسلین ثم کانا۔ اب اس کے بعد فوراً آیت کو پڑھا سورہ روم سے، ثم کانا عاقبۃ الذین اساؤوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستهزئون۔ ہاں برا انجام ہے ان لوگوں کا جو اللہ کی آیتوں کی تکذیب کریں اور جو اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑائیں۔ ایک جابر پادشاہ کے مقابل میں ایک ستم دیدہ سیدانی قرآن مجید کی تلاوت کر رہی ہے، برا انجام ہے ان کا جو آیتوں کی تکذیب کریں اور آیتوں کا مذاق اڑائیں۔ انسیت قول اللہ عز و جل، کیوں یزید تو نے اللہ کے قول کو بھلا دیا؟ اب دیکھیے قول الہی اسی آل عمران سے آیت کو لیا جس آل عمران سے وہ آیت پڑھ رہا تھا، کہ ایک مرتبہ کہا کہ اللہ کا یہ قول ہے کہ لو یحسبن الذین کفروا انما نملی لہم خیر لانفسہم انما نملی لہم لیزدادوا اسما ولہم عذاب مہین۔ کافر یہ گمان نہ کر لے کہ ہم نے جو ان کو مہلت دی ہے وہ اس لیے مہلت دی ہے کہ ان کا کارنامہ ہم کو پسند آیا ہے، نہیں، ہم نے ان کو اس لیے مہلت دی ہے کہ وہ گناہ پہ گناہ کرتے جائیں تاکہ عذاب پہ عذاب زیادہ ہو جائے۔ دیکھا آپ نے، شہزادی نے خطبے کے ساتھ ہی دو آیتوں کو پڑھا۔ یہ گھر وہ ہے جہاں وحی آتی تھی، اس گھر کے علاوہ کسی کو حق نہیں ہے آیتوں کو پڑھنے کا۔ اس کے بعد ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ یزید کیا تو یہ گمان کرتا ہے کہ یہ ملک ہے، یہ مہلت ہے، کچھ دیر رک جا، کچھ دیر ٹہر جا، جہالت کی باتیں نہ کر۔ اظننت یا یزید حین اقصت علینا اقطار الارض آفاق السماء ان نصاب کما تساق الاسرا، کیا تو یہ سمجھ گیا یزید کہ چونکہ تیری حکومت ہے، تیرا اقتدار ہے اور ہمارے لیے کوئی راہ نہیں ہے، اس لیے ہم کو در بدر پھرا کے، ہم کو شہر بشہر پھرا کے تو اپنے جبروت کا اعلان کرے گا، تو اپنی طاقت کا اعلان کرے گا، یہ غلط ہے۔ ہاں یزید ایسا ہوا کہ ہم شہر بشہر پھرائے گئے، ہم کو لوگوں نے دیکھا، ہمارے سروں پہ چادریں نہیں تھیں، یہ سچ ہے۔ مگر عجیب بات یہ ہے کہ کیف یرتجا من ابن من لفظ فو اقباد القیا، ہم کو اور کیا توقع ہو سکتی تھی اس کی اولاد سے جس کی ماں نے ہمارے بزرگوں کا کلیجہ دبایا۔ خطبہ تتنجی، خطبہ شقشقیہ کے بعد یہ خطبہ بتلا رہا ہے کہ کیا قوت جناب زینب استعمال فرما رہے ہیں۔ ہم کو اور کیا توقع ہو سکتی تھی اس کی اولاد سے جس کے بزرگوں نے ہمارے بزرگوں کا کلیجہ چبایا، وہ نبتا لحمہ من دماء السعداء، اور جن کا گوشت پوست اوگا ہے شہیدوں کے لہو کو پی کے، اور کیا توقع کر سکتے، اور کیوں جلدی نہ کرتا تو ہماری شہادت؟ اس لیے کہ تیری نگاہ بغض اور تیری نگاہ عداوت تو ہمارے گھرانے پر لگی ہوئی تھی۔ ہاں
ہاں یزید حکومت کا تجھ کو دعویٰ ہے. امن العدل یبن الطلقاء، اے آزاد کردہ رسول کی اولاد، یہ تیرا عدل ہے. دیکھا آپ نے اب تاریخ پہ گفتگو کی کہ فتح مکہ کے وقت جب ابو سفیان آ کے قدموں پہ گرا ہے اور یہ سمجھ کے قدموں پہ گرا ہے کہ اب قتل کر دیا جائے گا، تو پیغمبر نے کہا جا میں نے تجھ کو آزاد کیا، فذهبوا انتم الطلقاء، چلے جاؤ تم آزاد کردہ رسول ہو. محمد کی وہ باتیں نواسی کو یاد ہیں. امن العدل یبن الطلقاء، اے آزاد کردہ رسول کی اولاد، یہ تیرا عدل ہے. تقدیروں کا حرائروں و اماؤت و سوقت و بنات رسول اللہ سبایا، تیری بانیاں تیری کنیزیں تیری لونیاں تو پردے کے پیچھے بیٹھے اور محمد کی نواسیاں تیرے سامنے دربار میں دیے. امن العدل یبن الطلقاء، دیکھیے خطبے کا زور دیکھیے. وَسَيَعْلَمُ مَنْ سَوَّلَكَ وَمَكَّنَّاكَ عَلَى رِقَابِ الْمُسْلِمِينَ وَأَيُّكُمْ أَيُّكُمْ أَغْلَبُ جُنْدًا. وہ قریب ہے، اب وہ جان لے گا، اب وہ جان لے گا جس نے تیرے لیے یہ مملکت مستحکم کی، اب وہ جان لے گا جس نے تجھ کو مسلمانوں کی گردنوں کا قبضہ دلایا، جس نے تجھ کو مسلمانوں کی گردنوں کا مسلط کروا دیا، وہ جانے گا کہ کس کا لشکر کمزور پڑ گیا. اب معلوم کر لے گا ایوکم اضعف جندا، کس کا لشکر کمزور پڑ گیا. آپ نے دیکھا ایک بےکس سیدانی خطبہ دے رہی ہے اور شہزادی جان رہی ہے اب قیامت تک لشکر میرا ہے، یزید کا نہیں ہے، اب لشکر آل محمد کا ہے. ایوکم اضعف جندا، اب معلوم ہو جائے گا اس کو کہ کمزور پڑ گیا کس کا لشکر. اور ہاں ہاں یزید، میں دیکھ رہی ہوں کہ تو میرے خطبے کو روکنا چاہتا ہے، تو میرے خطبے کو روکنا چاہتا ہے، تو کسی اور کام میں مصروف ہے. ہاں ہاں اب جتنی تجھ میں ہمت ہے ستم اور کر لے، اس لیے کہ جب خطبے کا جوش ہو گیا، جب خطبے میں جوش آیا تو اس نے بے ادبی شروع کی سر اقدس سے. بہن کو جلال آیا، کہا یزید بھائی کے سر پہ چھڑی رکھ کے بہن کو ڈراتا ہے، بہن کو ڈراتا ہے، اور یہ کہہ کے ایک مطلب دامن کو پھیلایا اور آواز دی اللہم خذ حقنا، پروردگار تو ہماری فریاد کو پہنچ. اس کے بعد کہا سن لے ڈرا نہیں ہم کو مسلمان، میرے سارے بھائی خطبے کو سن رہے ہیں، اس حصے کو محفوظ کر لیں. کہا یزید فوالذی شرفنا بالنبوۃ والکتاب والسعادۃ والانتقاب، اس کی قسم جس نے ہمارے گھرانے میں نبوت دی، اس کی قسم جس نے ہم کو کتاب سے سرفراز کیا، اس کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں، فوالذی شرفنا بالنبوۃ والکتاب والسعادۃ والانتقاب لا تبلغوا غایتنا، تو ہمارے مقصد کو نہ پا سکا، لا تمحو ذکرنا، اب تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکے گا، ولا تدرکو احمدنا، تو یہ نہ بتلا سکے گا کہ آل محمد کس غرض کے لیے یہ قربانی دے رہے تھے، تمہارے مقصد کو پا نہیں سکتا. لا تمحو ذکرنا ولا تبلغو غایتنا ولا تدرکو احمدنا. اور ہاں یزید یہ بےکس کی بات یاد رکھ لے، ان ایاموں کا الا عدد و جمعوں کا الا بلد و رائیوں کا الا فلد، اب تیری رائے میں فطور آ چکا، اب تیرے دن گنتی کے رہ گئے، اب تیرا مجمع منتشر ہونے والا ہے. یہ عجیب گفتگو تھی،
آپ میری آنے والی تقریروں میں سنیں گے شہزادی زینب کی پیشین گوئی کچھ دنوں میں دو چار دن میں پوری ہو گئی. میں کیا کروں, میں اپنی تقریر سے ہٹنا نہیں چاہتا, صرف اشارہ کروں. دو چار دن میں ایک بچی کا قید خانے میں مرنا ہی تھا. کہ تلواریں کھینچ کھینچ کے اراکین دولت شام آ گئے. اب تیری رائے میں فتور آ چکا, اب تیرے دن گنتی کے رہ گئے. یزید اسأل اللہ, میں دعا کرتی ہوں اللہ سے کہ جس طرح سے ہم کو سعادت اور شہادت نصیب ہوئی اسی طرح سے ہم کو وراثت ارضی بھی نصیب ہو, اسی طرح سے ہم کو خلافت ارضی بھی ملے. اور وہ خلافت ارضی ہے جس طرح سے ہم کو شہادت عطا ہو, اسی طرح سے ہم اس کی بندگی میں کامیاب رہیں. اور اس کے بعد جس منزل پر لا کے خدے کو ختم کیا وہ وہی ٹکڑا تھا, وہ وہی ٹکڑا تھا جو قرآن مجید کی آیت میں نے تلاوت کی, ارشاد فرمایا حسبنا اللہ ونعم الوکیل. جب لوگ ڈراتے ہیں آ کر کہ تم پر بہت لوگ چڑھائی کے لیے آ رہے ہیں, مجمع آیا ہوا ہے, زادہم ایمانا, ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. وہ قالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, وہ کہتے ہیں اللہ ہمارے لیے کافی ہے, وہی ہمارا سہارا ہے. شہزادی زینب کا خطبہ اس آیت پہ ختم ہوا. پھر آل عمران کی آیت تھی حسبنا اللہ ونعم الوکیل. امام صادق فرماتے ہیں جب کبھی مصیبت میں رہو تو برابر اس آیت کا ورد کرتے رہنا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. شہزادی زینب نے اس آیت کو اپنے خطبے کے آخر میں صرف کیا. خطبہ ختم ہوا, دربار میں سناٹا چھایا. خطبہ ختم ہوا, دربار میں سناٹا چھایا, اور ایک مرتبہ یزید کے پیچھے جو پردہ بندھا ہوا اس پردے کو الٹ کر اس کی ایک کنیز نکل آئی. اس نے کہا یزید یہ آواز تو میری شہزادی کی ہے, یہ آواز تو میری شہزادی کی ہے, یہ تو فاطمہ کی بیٹی کی آواز, میں کتنے دنوں کے بعد اس آواز کو سن رہی ہوں. اس نے کھڑے ہو کے کہا تجھے شرم نہیں آتی, نہ محرومہ میں آ گئی, بے پردہ آ گئی, چادر کو پھینک کے آ گئی. اس نے کہا یزید کیسے نہیں آتی, میں تو پردے کے پیچھے نہیں تھی, میں تو اپنے کمرے میں تھی کہ ایک مرتبہ میں نے بی بی فاطمہ کے رونے کی آواز اور پکار پکار کے کہہ رہی تھی ارے یہاں کیا بیٹھی ہے, میری بیٹی دربار میں آ گئی, میری بیٹی دربار میں.